دوتا دارا ما کنا سا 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 جا جا رام سر مال تن بند بس یار کی بند ہو گیا تو گاڑی بند ہو گیا جا اور تا کرنٹ چینا بس او کا او ٹھیک ہے ٹھیک ہے جا کے کی گاڑی جا بند ہو گیا شاٹ ٹھیک ہے شاٹ چلو جا جاؤ خبر یار ہے بند شروع سے سدا والا ٹول اونچے بنے رہو.